لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صلوات بر محمد وآل محمد پندرہ سے بیس منٹ کے لیے کہا گیا ہے تو ہم نے کہا کہ آپ کو اطلاع دے دیں تاکہ آپ کو بہت زیادہ ٹینشن نہ ہو کہ پتہ نہیں کتنی دیر بٹھلائے گئی ہے میں نے جس آیہ کریمہ کی تلاوت کی ہے ارشاد ہوتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوكَ یہ آیہ قرآنی ہے جس میں اللہ فرما رہا ہے میرے پیغمبر میرے حبیب وہ لوگ جنہوں نے گناہ کی وجہ سے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے دیکھیں ایک بات تو فیکٹ یہ ہے کہ ہم چاہے جس کو جتنا بڑا ظالم کہہ دیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ آدمی دوسرے کے اوپر نہیں ایکچول میں کس پر ظلم کرتا ہے اپنے اوپر کرتا ہے بقول شیخ سعدی کے کہ قاتل یہ سمجھتا ہے کہ اس نے قتل کر کے میرے اوپر ظلم کیا ہے میں تو قتل کی مشکل سے دو منٹ میں آزاد ہو گیا لیکن میرے قتل کے الزام میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پھنس گیا یہی آپ دعائے کمیل بھی پڑھتے ہوں گے سکھایا کیا گیا کہ اپنے کو ظالم سمجھو ولم تو نفسی پالنے والے میں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے تو یہ اپنے اوپر ظلم کیا ہے یعنی گناہ کیا ہے یہاں اس آیہ کریمہ میں اشارہ ہو رہا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جن لوگوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے یعنی گناہ کیا ہے جاؤک میرے پیغمبر اگر وہ آپ کے پاس آ جاتے کون لوگ جنہوں نے گناہ کی وجہ سے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے قرآن کہتا ہے اگر یہ لوگ آپ کے پاس آ جاتے یعنی پیغمبر کے پاس تو پیغمبر کے پاس آنے کے بعد کیا ہوتا فاستغفر اللہ آپ کے پاس آتے اور استغفار کرتے لیکن ان کے خود کے استغفار کرنے سے قرآن نے نہیں کہا کہ ضرب دم معاف کر دیے جائیں گے بلکہ اگلا فقرہ یہ ہے وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ اور ان کے لیے رسول اللہ بھی استغفار کر دیتے لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابَ الرَّحِيمَ تب یہ دیکھتے کہ اللہ کتنا زبردست توبہ قبول کرنے والا ہے اور اللہ کتنا زبردست رحم کرنے والا ہے کب اگر گناہ کے بعد لوگ آپ کے پاس آئیں استغفار کریں اور آپ بھی ان کے لیے ہم سے کہیں تو ہم سب کو یعنی اس کا مطلب کیا ہوا یعنی گویا قرآن نے نسخہ دے دیا ہے اگر اپنے گناہوں کو معاف کروانا ہے تو کیا کرنا ہوگا اکیلے چلانے سے کچھ نہیں ہوگا ہمارے رسول کے پاس آؤ اور ہمارا رسول ہاتھ اٹھائے گا تو ہم یقیناً معاف کر دیں گے یہ ہے آیت کا مفہوم کہ اپنے کو بخشوانا ہے بخشش کب ہوگی جب رسول اللہ ہمارے لیے استغفار اس کو یہی چھوڑ دیجئے ہم لوگ جو مکتب میں جاتے ہیں پڑھنے کے لیے ہم کو جو اصول دین پڑھائے جاتے ہیں اصول دین کتنے بتائے جاتے ہیں اول توحید دوسرے عادل عادل کی میننگ کیا ہے عادل یعنی
انصاف. قرآن کہتا ہے دیکھیں most important, حتیٰ کہ پیش نمازی کے لئے بھی شرط کیا ہے, عدالت. اگر آدمی میں عدالت نہیں ہے ہم نماز نہیں پڑھا سکتے. عدل کیا ہے وہ ایک الگ موضوع, اس پر نہیں جائیں گے, صرف اس کی اہمیت سمجھ لیجئے. قرآن مجید کہتا ہے لا يجرمنكم شنعان قوم الا الا تعدلوا, خبردار کسی قوم کی دشمنی تم کو اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ تم عدالت کے خلاف چلے جاؤ. دوست ہے, دشمن ہے, اپنا ہے, پرایا ہے, جو بھی ہے, بات انصاف کی کرو. پھر قرآن کہتا ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا, اعدلوا ہوا اقرب للتقوی, خبردار عدالت سے کام لو, یہ عدالت انسان کو تقوی سے قریب کرتی ہے. تو قرآن کا کیا حکم ہے, خبردار کسی قوم کی دشمنی تم کو اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم عدالت کے خلاف کام کرو, عدل سے کام لو, یہ عدل تم کو تقوی سے قریب کرتا ہے. تقوی کے بارے میں قرآن کہتا ہے انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ صرف اور صرف متقیوں کے عمل کو قبول کرتا ہے. آپ کتنی مجلس پڑھتے ہیں اس سے بحث نہیں ہے, آپ کی پیشانی پر مولانا صاحب کتنا بڑا ڈھٹا ہے نماز کا اس سے بحث نہیں ہے, بحث یہ کہ آپ کے اندر تقوی کتنا پایا جاتا ہے. اگر تقوی ہے تو مختصر سا عمل بھی قابل قبول ہے. کہ تقوی کیسے آئے گا, اس کی وجوہات بہت سی ہیں, من جملہ اس میں ایک قرآن نے کیا کہا, عدالت سے کام لو, یہ تم کو تقوی سے بولیے قریب کرے گی. یہاں تک ہو گئے. اب قرآن میں ایک آیت اور ہے, ارشاد ہوتا ہے لما تقولوا ما لا تفعلون, کیوں وہ بات کہتے ہو جس پر خود عمل نہیں کرتے ہو. اللہ کے نزدیک بہت بڑی بات ہے کہ آدمی ایسی بات کرے جس پر خود عمل. اب بتائیے ان ساری چیزوں کو تقوی کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا کہ تقوی کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے. تقوی سے قریب کرتی ہے کیا چیز, عدالت. اللہ کہتا ہے وہ بات مت کرو جس پر خود عمل, تو کیا اللہ ایسا کر سکتا ہے کہ خدا تو اپنے بندوں کو عدل کا حکم دے اور خود عدل سے کام نہ لے, اٹس پاسبل. اسی لیے اس کی اہمیت اس قدر ہے کہ ابھی آپ سے گنوایا جائے توحید کے بعد اصول دین کتنے ہیں, پانچ, اول, دوسرے, تیسرے, چوتھے. یعنی امامت سے پہلے عدل کو رکھا گیا, کبھی غور کیا آپ نے اس پر, نبوت سے پہلے عدل کو, جسٹ آفٹر توحید کا ذکر ہے عدل کا. اگر عدالت ہی نہیں ہے تو پورا دین ختم ہو جائے گا, اور پھر بھروسہ کس بات کا ہے. آپ نماز پڑھ رہے ہیں, اللہ عادل نہیں ہے, ہو سکتا ہے چوروں کو جنت میں ڈال دے اور یہ جتنے نمازی ہیں ان کو اٹھا کے جہنم میں ڈال دے, ایسا کیسے. کہا اللہ سے بڑھ کے کون ہے جی, کہا بھلا اللہ, کہا اللہ عادل نہیں ہے. اسی لیے توحید کے بعد موسٹ امپارٹنٹ چیز جو ہمارے یہاں سکھائی گئی وہ کیا ہے, عادل. ہو گئی نا بات, بغیر عدالت کے نہ نبوت کوئی جو ہے وہ اہمیت رہ جاتی ہے, نہ امامت نہ قیامت. عدل ہی نہیں ہے تو قیامت کا فائدہ کیا ہے جب انصاف ہی نہیں ہے. اب یہاں تک جب آ گئے تو اب ہم کو کیا ماننا پڑے گا توحید کے ساتھ ساتھ, کہ اللہ بولیے عادل ہے, ماننا پڑے گا نہیں. ہم نے جو آیت آپ کو پڑھی تھی شروع میں پیغمبر کے سلسلے میں, کیا اس آیت سے آپ اللہ کی عدالت کو ثابت کر سکتے ہیں؟ صلوات در محمد, غور کرنے کی بات یہاں اور تمام مجلس. جو آیت ہم نے پڑھی تھی, کیا اس آیت کریمہ سے آپ اللہ کو عادل ثابت کر سکتے ہیں؟ کہ کیا مطلب, ہم نے کہا اللہ نے یہی تو کہا کہ وہ لوگ جنہوں نے گناہ کی وجہ سے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا اگر وہ آپ کے پاس آتے اور استغفار کرتے, ہمارا پیغمبر بھی ان کے لیے استغفار کرتا, تب یہ دیکھتے اللہ کتنا زبردست توبہ قبول کرنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے. کیا اس آیت سے آپ اللہ کو عادل مان سکتے ہیں؟ کیا دقت کیا ہے؟ میں نے کہا وہ لوگ جو رسول اللہ کے زمانے میں تھے,
وہ نیت उनके लिए तो बढ़िया जुगाड़ हो गया, उनके लिए तो बढ़िया इंतजाम हो गया, हजार बदमाशी कर लें, जितना चाहे गुनाह कर लें, और गुनाह करने के बाद बदमाशियां करने के बाद रसूलुल्लाह के पास आ जाएं। कुरान ने कहा मेरा पैगंबर कह देगा तो मैं माफ कर दूंगा, वो रहमतुल लिल आलमीन तो है ही है। आए गुनाह करके, सरकार गलती हो गई या रसूलुल्लाह गलती हो गई, वो रहमत तो है ही है, जरा सा गिड़गिड़ाए रसूलुल्लाह ने हाथ उठा दिया माफ हो गए। तो उनके लिए तो अल्लाह ने तूने अच्छा इंतजाम किया है कि वो हजार बदमाशी करके पैगंबर के पास आ जाएं, और पैगंबर अगर कह देंगे तो माफ कर देगा। हम लोग जो 1400 साल के बाद यहां भावनगर में पैदा हुए, हमारी क्या गलती है? हमसे भी तो गुनाह होता है, हमने भी तो गड़बड़ किया है, हमारी मां। अब रसूलुल्लाह तो आए नहीं, हम जाएं तो जाएं किसके पास जाएं? और माफी के लिए शर्त है कि मेरे नबी के पास आओ, मेरा नबी हाथ उठाए। अगर हम इसको मान लेते हैं तो अल्लाह की अदालत कहां गई कि उनके लिए तो इतना अच्छा इंतजाम है, आकर के जो पैगंबर से फरियाद कर ले, पैगंबर हाथ उठाते, हम कहां जाएं? बोलिए, अल्लाह की अदालत साबित कर पाएंगे आप इससे? आपके सामने दो ही ऑप्शन है असगर साहब, तीसरा नहीं निकल सकता। या तो खुदा को गैर आदिल मान लीजिए, और या ये मानना पड़ेगा कि रसूलुल्लाह में मौत और हयात का फर्क नहीं है। जैसे कल उनके जरिए माफी हो सकती थी, वैसे आज भी उनकी बारगाह में जाओ तुम्हारे गुनाह माफ हो सकते हैं। या तो ये मानिए कि पैगंबर आज भी वैसे ही जैसे 1400 साल पहले थे, और यह मान लीजिए अल्लाह आदिल नहीं है। अब खुद पैगंबर ने अपने बारे में जो फरमाया वो हदीस सुन लीजिए और खत्म दुआ सलवात बर मोहम्मद दुआ। और ये रिवायत किसी और ने नकल नहीं की, इससे समझ में आता है कि पैगंबर की मौत और हयात में कोई डिफरेंस नहीं है। इमाम जाफर सादिक सलामुल्लाह अलैह हजरत ने एक रिवायत नकल की कि रसूलुल्लाह ने दौरान तकरीर इरशाद फरमाया, अभी हदीस तवज्जो से सुनिए, पैगंबर ने फरमाया हयाती खैरुल लकुम व ममाती खैरुल लकुम, मेरी हयात भी खैर है और मेरी बोलिए मौत भी खैर है। फिर फरमाते व अम्मा हयाती, मेरी मौत क्यों खैर है? फरमाया इसलिए कि मेरे जरिए से अल्लाह ने तुमको हिदायत दी और जहन्नम की आग से महफूज रखा, तो खैर है नहीं वजूद। फिर खुद ही फरमाते हुए अम्मा ममाती, मेरी मौत भी खैर है। ये ना समझो कि मैं इस दुनिया से चला गया तो बात खत्म हो गई। वह अम्मा ममाती, मेरी मौत फइन्ना अमालकुम तुअरदु अलैया, इसलिए कि तुम्हारे आमाल हमारे सामने पेश होते हैं। ये पैगंबर की हदीस है, सुनिए। فَإِنَّ أَعْمَالَكُمْ تُعْرَضُ عَلَيَّ, इसलिए कि तुम्हारे आमाल हमारे सामने पेश होते हैं। فَمَا كَانَ مِنْ حَسَنٍ اِزْدَدْتُ لَكُمْ, अगर आमाल तुम्हारे अच्छे हैं मैं उसमें इजाफे की दुआ करता हूं। وَمَا كَانَ مِنْ قَبِيحٍ, अगर आमाल खराब हैं तो बददुआ नहीं। फरमाते इस्तग़फ़रतु लकुम, मैं तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार करता हूं। तो इसका मतलब यह कि आज भी पैगंबर हमारे लिए इस्तग़फ़ार करते हैं। शर्त क्या है कि उनकी बारगाह में तो जाओ सलवात दर मोहम्मद वाह। वैसे जो मजबूर है उनके लिए यहां से भी हो सकता, दूर नजदीक का भी फर्क नहीं है, लेकिन चूंकि कुरान कहता है जाऊक, लिहाजा यहीं पर आके मैं एक बात रुक के कहता हूं। हज महंगा है, 4 लाख रुपए हैं, 5 लाख रुपए हैं, नहीं है हमारी औकात, तो उसके इंतजार में मत रहिए। अल्लाह ने इतना दिया है ना कि उम्रे पे जा सकते हैं, जाओ उम्रे के बहाने जाओ, रसूलुल्लाह की बारगाह में फरियाद करो। गौर कर रहे हैं ना? नहीं जाने देंगे, हम न जाने देंगे। पैगंबर को पता है ना कि मेरा चाहने वाला भावनगर से आया, वो बाहर खड़ा है, ये सब आने नहीं दे रहे हैं। लिहाज अच्छा एक चीज, दूसरी चीज देखो, मदीने को हल्के में लेना नहीं चाहिए।
کربلا میں کتنے امام ہیں؟ ایک. کربلا کی زیارت کی عظمت اپنی جگہ ہے کہ جہاں پیغمبر نے فرمایا جو حسین کی زیارت کو جائے گا میرے حجوں میں سے 70 حج کے برابر, وہ ایک الگ میٹر ہے. مگر آپ یوں دیکھیے, ایک, نجف میں کتنے امام ہیں؟ ایک. مشہد میں کتنے امام ہیں؟ ایک. کاظمین میں؟ دو. سامرہ میں؟ دو. سب سے زیادہ آپ کو کہاں ملیں گے؟ امام حسن سلام اللہ علیہ کہاں ہیں؟ مدینہ. امام زین العابدین علیہ السلام کہاں ہیں؟ مدینہ. امام باقر علیہ السلام کہاں ہیں؟ مدینہ. امام صادق علیہ السلام کہاں ہیں؟ مدینہ. حضرت صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کہاں ہیں؟ معصوم کتنے ہیں؟ 14. ایک زندہ ہے, بچے کتنے؟ 13. 13 میں سے 6 معصوم ایک ساتھ آپ کو مدینہ میں ملیں گے. یہ معمولی چیز ہے. لہذا جب پیسہ ہوگا, حج واجب ہوگا, تب دیکھا جائے گا. لیکن اگر اللہ نے اس قابل کیا ہے کہ جا سکتے ہو حضرت فاطمہ زہرا کی قبر مبارک پر, رسول اللہ کی قبر مبارک پر, عمرے کے بہانے جائیے. تو حضور نے فرمایا وَأَمَّا مَمَاتِ, میری موت بھی خیر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے اعمال ہمارے سامنے, بولیے, پیش ہوتے ہیں. اگر اعمال اچھے ہیں میں دعا کرتا ہوں, ازددت لکم, اضافے کی دعا کرتا ہوں. وما كان من قبيح استغفرت لكم, اگر اعمال خراب ہیں میں اس میں استغفار کی. بدماش ہر زمانے میں رہے, بدتمیز ہر دور میں رہے. اب روایت کہتی فقام رجل من المنافقین, ایک منافق پیغمبر کے سامنے کھڑا ہو گیا, کہنے لگا وکیف ذاک یا رسول اللہ, یہ کیسے ممکن, اٹس امپاسبل, آپ تو سڑ گل گئے ہوں گے. استغفر اللہ معاذ اللہ. وقد رممت یعنی صرت رمیما, آپ تو سڑ گئے ہوں گے, ختم ہو گئے ہوں گے, ہڈی گل گئی ہوگی, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حضرت نے فرمایا کلا, ہرگز. اس کے بعد جو جملہ فرمایا ہے, فرماتے ان اللہ حرم لحومنا علی الارض, اللہ نے ہمارے ہم لوگوں کے گوشتوں کو, نہیں کہا میرے گوشت کو اور میرے اہل بیت کے گوشت کو, اپنا اور اہل بیت کا نام فقط نہیں لیا. کیا فرمایا؟ ان اللہ حرم لحومنا, اللہ نے ہم لوگوں کے گوشتوں کو زمین پر حرام قرار دیا ہے. مطلب بات صرف میری یا اہل بیت کی نہیں ہے, جو سچے دل سے ہمارا ہو جائے اس کا جسم خراب نہیں ہوتا. اور وہ صفوی بادشاہ کے زمانے میں سنا ہوگا آپ نے قصہ, جب حر کی قبر کھودی گئی تو نہ یہ کہ صرف لاش سلامت تھی حر کی, بلکہ وہ رومال جو بندھا ہوا تھا, جب وہ رومال کھولا گیا کہ رکھ لے تبرک ہے, جناب فاطمہ کا ہے, خون تازہ ابلنے لگا. وہ جو کل تک مجرم تھا ایک لمحے کے لیے حسین کا ہو گیا. جب اس کا جسم ابھی تک سلامت ہے تو پیغمبر کا جسم, صلوات در محمد و آل محمد. لہذا مجلس یہیں پر ختم ہوتی ہے کہ کوشش کرے آدمی, اللہ نے اگر اس قابل کیا ہے تو جائیے مدینہ منورہ, اللہ کے گھر کا طواف کیجئے, وہاں سے مدینہ آئیے, جناب فاطمہ زہرا کے قبر مبارک پر جائیے. اس لیے کہ یہی وہ چیزیں ہیں جو کل کو ہمارے کام آنے والی ہیں. اگر یہ کہیے کہ ہم بڑے مومن آدمی ہیں اور ہم اپنے عمل کی بنیاد پر بچ سکتے ہیں تو یہ ہماری خام خیالی ہے. قاعدے سے اگر اعمال کی ہمارے جانچ ہو جائے نا تو پھر ہر عمل میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ تو نکل ہی آئے گی. روایت ہے, اس سے انکار نہیں, حدیث ہے کہ اگر کوئی شخص 2 رکعت نماز پڑھ لے واقعاً اللہ کے لیے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں. ہے روایت ہے, لیکن اس مجمع میں انکلوڈنگ مائی سیلف, ہے کوئی آدمی جس کی زندگی میں 2 رکعت نماز ایسی ہو کہ نیت سے لے کے سلام تک سوائے خدا کے کوئی خیال نہ آیا ہو؟ ہے, وہ اللہ قبول کر لے اس کا کرم ہے, ورنہ ہم کلیم نہیں کر سکتے. پھر کیا ہوگا کہ انہی ذوات مقدسہ کا سہارا ہے. میں آپ کو ایک روایت سنا کے مجلس ختم کر دیتا ہوں.
قرآن میں ہے نا کل کو قیامت میں ترازو رکھا جائے گا, اعمال تولے جائیں گے, ایک طرف نیکی ایک طرف بولیے برائی. تو میں اپنی مثال دیتا ہوں, وسیع حسن صاحب کو تولا گیا تو جو چیز وزنی ہوگی وہ پڑلا نیچے ہوگا, جو ہلکی ہوگی وہ. وسیع حسن کو تولا گیا, نیکی کا پڑلا اوپر برائی کا, اب کہاں جائیں گے؟ جہنم میں. کوئی آسانی سے جائے گا جہنم میں؟ کیا ہوا آپ کا؟ کہتا میرا تو کام ہو گیا, میں جا رہا ہوں جنت میں. اچھا اچھا خدا حافظ, میں تو جہنم میں جا رہا ہوں خدا. ایسا مسکراتا کوئی جائے گا؟ قرآن کہتا کھینچ کے لے جایا جائے گا, آسانی سے جہنم میں نہیں جائے گا آدمی. اور جب کھینچا جائے گا تب مولوی صاحب گھبرائیں گے, یار جہنم میں جلیں گے کیسے. تب وہ فرشتوں سے فریاد کریں گے, بھائی کچھ کرو. فرشتہ نہ کسی سے رشتہ داری ہے, نہ وہ کسی سے رشوت لے سکتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ جو ہم نے آرڈر کر دیا فرشتے اس میں گڑبڑ نہیں کر سکتے. تو کچھ نہیں ہو سکتا؟ کہا ہو سکتا ہے. کیا؟ اب جب بہت گڑبڑائے گا آدمی اور شفاعت کے قابل ہوگا تو اللہ فرشتے کے دل میں ڈال دے گا واپس لاؤ. تب جب بہت گڑبڑائیں گے تو فرشتہ کہے گا کہ بھائی دیکھو میں تو کچھ نہیں کر سکتا, جگاڑ بتا سکتا ہوں. کہا بھائی وہی بتا دو. کہا وہ دیکھو رسول اللہ بیٹھے ہیں, جاؤ ان سے مل لو, میں ترازو لے کے آتا ہوں. پہنچ گئے, یا رسول اللہ میں ذاکر ہوں, میں فلاں ہوں, میں فلاں ہوں, میں نے یہ کیا. میں خیر تب تک فرشتہ پہنچ جائے گا ترازو لے کر کے. مفہوم اپنے الفاظ میں سنا رہا ہوں, عین حدیث نے. تولا گیا, پھر وہی ہوا, نیکی کا پڑلا اوپر برائی کا بولیے نیچے. میاں خاں صاحب گڑبڑ تو ہے. تو اب فریاد شروع کی, یا رسول اللہ وہ رحیم ہے وہ کریم ہے. ایک جملہ بتائیے اب, الحمد للہ رب العالمین, اللہ تمام عالمین کا پالنے والا ہے. یعنی اس سے پہلے بھی اس کے بعد بھی جو عالم آئیں گے سب میں وہی رب ہے نا. وہی خدا کہتا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, جہاں جہاں اس کی ربوبیت ہے وہاں وہاں رسول اللہ کی رحمت ہے ہر عالم میں. یا رسول اللہ گڑبڑ تو ہے. اب روایت سے جو بات سمجھ میں آتی وہ یہ کہ حضرت نکالیں گے کچھ اور جو پلڑا نیکی کا مولوی صاحب کے اوپر اٹھا ہوا ہے اس پر کچھ رکھ دیں گے. اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اچانک وہ نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا, وہ نیچے برائی کا اوپر. اب کیا ہوا؟ بچ گئے نا. تو جب بچ جاتا ہے آدمی تب بڑی باتیں آتی ہیں. تو اب روایت کہتی ہے پوچھے گا یا رسول اللہ وہ کیا تھا, وہ میرے نیکیوں کے اوپر کیا رکھا اپنے کہ وہ وزنی ہو گئی. حضرت کا جواب ہوگا مجھ کو تمہارے کسی تحفے کی ضرورت نہیں ہے, یہ تمہارا اپنا بھیجا ہوا تھا جو میں نے تم کو واپس کیا, یہاں ڈپازٹ تھا. کیا یا رسول اللہ یہ تھا کیا؟ کہ جو دنیا میں تم میرے اوپر صلوات پڑھتے تھے یہ میں نے وہی صلوات تم کو واپس کر دی ہے. صلوات در محمد آ. جو نبی اتنا کریم ہے, جو رسول اتنا کریم ہے, گناہگار ہو تب بھی تمہارے اوپر مہربان ہے. وہ رسول اس دنیا میں کیا چھوڑ کے جا رہا ہے؟ صرف ایک بیٹی, اور کچھ ہے؟ اور بیٹی کے دو بیٹے دو بیٹیاں. اصل کون ہے؟ جو رسول رحمت ہے, جس کو ذریعہ بنانا چاہیے تھا اپنی بخشش کا, اپنی مغفرت کا. جس رسول نے فرمایا فاطمہ میرا جز ہے میرا ٹکڑا ہے, جس نے فاطمہ کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی. ان لوگوں نے بعد پیغمبر بجائے اس کے کہ اپنی نجات کی فکر کرتے رسول اللہ کے پاس حاضر ہو کر کے دعا کرتے عبادت کرتے, ایک بیٹی رسول اللہ کی اس کو بھی چین سے رہنے نہیں دیا گیا. اتنا ستایا گیا اتنا ستایا گیا کہ آخر کار بی بی کو کہنا پڑا سبت علیہ مصائب اللو انہا
اور یہ کہیں اور نہیں آتی تھی، بابا کے قبر پر آتی تھی، خاک کو اپنی مٹھی میں لیتی تھی، سونگتی تھی، فرماتی تھی بابا جس نے تمہارے قبر کی خاک سونگ لی اس کو دنیا کے کسی خوشبو سونگنے کی ضرورت نہیں ہے، اے میرے بابا صبت علی مصائب لو انہا، بابا میرے اوپر اتنے مصائب ڈھائے گئے کہ اگر وہ مصائب دنوں پر پڑتے تو دن اپنا اجالا کھو دیتے. اللہ اکبر اللہ اکبر. چند جملے مصائب کے اور ختم دعا. اتنا ستایا حتی رونے تک پر پابندی معمولی چیز ہے. جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے لیے کہا گیا جبکہ چاہتے کتنا تھے، دنیا میں کوئی باپ نہ اپنی بیٹی کو اتنا چاہتا ہے نہ کوئی بیٹی اپنے باپ کو اتنا چاہتی ہے جتنا رسول اللہ کو فاطمہ سے لگاؤ تھا اور فاطمہ کو رسول اللہ سے. روایت کہتی ہے جب کبھی رسول اللہ مدینے سے باہر جاتے تھے سب سے آخر میں فاطمہ زہرا سے ملتے تھے، جب واپس آتے تھے سب سے پہلے فاطمہ سے ملتے تھے تاکہ باپ اور بیٹی کے درمیان جدائی کا وقفہ کم سے کم ہو. داہنا ہاتھ فاطمہ کے سر کے نیچے رکھتے تھے تکیہ بنا کر. جب آئے تطہیر نازل ہوئی ہے 6 مہینہ، بعض کتابوں میں 9 مہینہ تک ہے، روزانہ صبح آتے تھے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت، سلام کرتے تھے اور آئے تطہیر کی تلاوت کرتے تھے. لیکن پیغمبر جب اس دنیا سے چلے گئے تو اب فاطمہ کو دیکھیے عالم، ایک لمحہ سکون نہیں ہے، ایک لمحہ چاہے. آپ انصاف سے بتائیے جب صحابہ کو پیغمبر کی جدائی برداشت نہیں ہے تو آپ کو معلوم ہے رسول اللہ کی وفات کے بعد تقریباً 10 روز تک سلمان فارسی گھر سے نہیں نکلے. اگر یاد آیا تو رات کو میں واقعہ پورا سناؤں گا. اتنا احساس تھا پیغمبر کی جدائی کا، اتنا صدمہ تھا سلمان فارسی کو کہ روایت کہتی 10 دن تک گھر میں بند ہو گئے، نکلے نہیں گھر سے باہر پیغمبر کی جدائی کے صدمے میں. بلال حبشی مدینہ چھوڑ کے باہر چلے گئے کہ مجھ سے قبر پیغمبر دیکھی نہیں جاتی. تو جب صحابہ کو اتنا صدمہ ہے تو اس بیٹی کو کتنا صدمہ ہوگا. چنانچہ پیغمبر کو اس کا احساس بس ختم دعا. ایک دن بلال نے خواب میں دیکھا رسول اللہ آئے ہیں، فرماتے ہیں بلال سب نے چھوڑ دیا میرے بچوں کو، تم بھی چلے آئے چھوڑ کے. بلال نے کہا یا رسول اللہ یہ بات نہیں ہے، اصل میں آپ کے بعد مدینے میں دل نہیں لگتا تھا. حضرت نے فرمایا چلے جاؤ میرے بچوں کی خبر لے لو. بلال راستے میں امیر المومنین مل گئے، وہی شکوا کیا بھیا بلال سب نے چھوڑ دیا تم نے بھی چھوڑ دیا. نہیں مولا بات یہ نہیں ہے، پیغمبر کے بعد دل نہیں لگتا. مدینے والوں کو پتا چلا مؤذن آیا ہے رسول اللہ کے زمانے کا، پبلک نکل پڑی، گئے بلال کو استقبال کر کے لے آئے اہتمام کے ساتھ احترام کے ساتھ. بلال سیدھے آئے جناب فاطمہ کے یہاں، دق الباب کیا، کون؟ بلال مؤذن رسول. وہی بات جو خواب نے نبی نے کہی تھی راہ میں علی نے کہی، کیا بلال سب بدل گئے تم بھی بدل گئے تم نے بھی چھوڑ دیا. کہا نہیں شہزادی بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اب آپ کے بعد بابا کے بعد آپ کے دل نہیں لگتا تھا مدینے میں. بی بی نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، ایک آ گئے ہو نا تو ایک کام کر دو بلال جی، کہ جب سے بابا کا انتقال ہوا تمہاری اذان نہیں سنی ہے، اے بلال اذان دے دو. بلال نے کہا بی بی میں نے رسول اللہ کے بعد طے کر لیا تھا کہ اب کسی کے کہنے پر اذان نہیں دوں گا. اس کی بھی وجوہات ہیں، جب اس پر آدمی بحث کرے وہ ایک الگ موضوع ہے کہ کیوں انہوں نے طے کیا کہ میں اذان نہیں دوں گا. میں نے طے کر لیا ہے کہ اب پیغمبر کے بعد کسی کے کہنے پر اذان نہیں دوں گا. لیکن بی بی آپ کا حکم نہیں ٹل سکتا،
آپ کا حکم نہیں ٹالا جا سکتا. بلال آئے اللہ اکبر, پورا منظر بابا کے زمانے کا نظروں کے سامنے گھومنے لگا. اشہد ان لا الہ الا اللہ, سارا منظر. جب نماز کا وقت ہوتا تھا بابا ایسے تیار ہوتے تھے, اس طرح وضو کرتے تھے. جیسے ہی بلال نے کہا اشہد ان محمد الرسول اللہ, نہیں برداشت ہو سکا. وہ تو بعد میں پتا چلا کہ بے ہوش ہوئی ہے, جب ہوش آیا, لیکن جو ہنگامہ کا پتا پبلک کیا سمجھی. جیسے ہی بلال نے کہا اشہد ان محمد الرسول اللہ, کسی نے جا کے اے بلال چپ ہو جاؤ, فاطمہ کا انتقال ہو گیا. ایسی چاہنے والی نبی کی بیٹی, ایسا پیار کرنے والی اپنے باپ سے, لیکن ایسی ضرب لگائی گئی کہ بی بی کی پسلیاں بھی ٹوٹ گئیں, بی بی کا بچہ بھی مارا. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون انا لله وانا اليه راجعون. خدا ہماری اس عزا کو قبول فرما, مزید عزائے اہل بیت کی توفیق کرامت فرما. جب تک زندہ ہیں در اہل بیت سے وابستہ رکھ, مرنے کے بعد جوار معصومین میں جگہ کرامت فرما. یا اللہ ہم سب کو جتنے یہاں موجود ہیں, خدا اپنے گھر کی, اپنے نبی کی قبر کی, ائمہ بقی کی قبروں کی, کربلا معلا کی زیارت ہم سب کو نصیب فرما. ہمارے مولا, ہمارے آقا, ہمارے مالک, ہمارے صاحب, ہمارے سید و سردار امام زمانہ کو ہم سے راضی اور خوشنود فرما. حضرت کے ظہور میں تعجیل فرما, آقا کے غلاموں میں شمار فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.